آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں ورود جہنم کا ذکر فرمایا ہے. جیسے طلوع سے سابقہ میں میں نے عرض کیا تھا کہ مسئلہ قیامت جو ہے وہ بھی ایک انتہائی اہم مسئلہ ہے، اور جس میں اگر کوئی کمی پیشی ہو جائے تو آدمی دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. جیسے منکر توحید جو ہے وہ مسلمان نہیں ہوتا، منکر رسالت و نبوت جو ہے وہ مسلمان نہیں ہوتا، اسی طرح منکر قیامت جو ہے وہ بھی مسلمان نہیں. جہاں تک قیامت کا تعلق ہے، اللہ نے قرآن پاک کے مختلف صورتوں میں مختلف اسماء کے ساتھ اس کا ذکر فرمایا ہے. اس کی وجہ بھی علماء نے لکھی ہے کہ مسئلہ توحید جو ہے اس کا تعلق انسان کی فطرت سے، کہ آدمی کیسا بھی ہو اس کو کسی نہ کسی حال میں اعتراف ہوتا ہے کہ کوئی خدا ہے، یعنی یہ فطرت انسانی کا تقاضا ہے. کوئی احمق ہوگا جو یہ کہے کہ یہ سارا عالم کا نظام چل رہا ہے اور خدا کوئی نہیں. تو اگر آپ کی ایک چھوٹی سی مشین بھی چلانے والے کے بغیر نہیں چلتی، بنانے والے کے بغیر نہیں بنتی، ایک موٹر یا ایک گاڑی یا ایک جہاز بغیر اڑانے والے کے بغیر ڈرائیور کے نہیں چلتا ہے، تو اتنا کائنات کا عالم کا نظام جو ہے وہ بغیر بنانے اور چلانے والے کے چلتا ہے. یہ تو کوئی انسان جو بالکل احمق ہو وہ تو کہہ سکتا ہے، عقل والا نہیں کہہ سکتا. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ یہود ہیں، نصارہ ہیں، مشرقین ہیں، ہندو ہیں، مجوسی ہیں، آتش پرست ہیں اور دیگر فرق ہیں، کسی نہ کسی حال میں وہ خدا کو مانتے ضرور ہیں. تو اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ توحید کا مسئلہ جو ہے اللہ ہدایت سے تو سمجھانا آسان ہوتا ہے. نبوت اور رسالت کی جہاں تک بات ہے، یہ بھی ایک عقل انسانی کے قریب بات ہے کہ آخر آپ ایک پروگرام بناتے ہیں تو اس پروگرام کو سمجھانے والا تو کوئی ہوگا، آپ ایک اسکیم بناتے ہیں تو اس اسکیم کو نافذ کرنے والا تو کوئی ہوگا. تو یہ بھی عقل کے قریب بات ہے کہ نبی ہوں گے، رسول ہوں گے، اور وہ جس اللہ کی دعوت دے رہے ہیں اس کے پیغام کو پہنچائیں گے. اور یہ لوگ ماننے والے بھی ہیں، انکار والے بھی ہیں، لیکن عقل مانتی ہے. اسی طرح علماء نے فرمایا کہ سب سے مشکل مسئلہ جو ہے وہ کیا بنا، کہ وہ عقل کے بالکل یعنی ایسی چیز ہے جس کو یہ نہیں کہہ سکتے. ایک ہوتی ہے چیز خلاف عقل، یاد رکھو، اور ایک ہوتی ہے ما وراء عقل. خلاف عقل تو مانا یہ ہے کہ عقل کے خلاف بات ہے، یعنی غلط ہے، غیر معقول بات ہے. ایک ہے ما وراء عقل، کہ ہے تو بالکل بات معقول لیکن ہمارے عقل کی وسائی نہیں،
اس کی آسان مثال یہ ہے کہ ایک آدمی پرائمری میں پڑھتا ہے یا میٹرک میں پڑھتا ہے، اس کو اگر آپ کوئی ایم اے کا مضمون سامنے رکھ دیں تو اس کا حل کرنا اس کے لیے مشکل ہے. اب یہ تو نہیں کہیں گے کہ مضمون نہیں ہے، یہ حل نہیں ہو سکتا، لیکن اس کی استعداد ناقص. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ نے قیامت پہ بڑا زور دیا، کہیں اس کا نام قیامت فرمایا، کہیں الساعہ فرمایا، کہیں القارعہ فرمایا، کہیں الحاصہ فرمایا، کہیں الصاخہ فرمایا، کہیں التامۃ الکبریٰ فرمایا. یہ سارے اسماء آئے اور پھر اللہ نے اس کے علامات کا ذکر فرمایا. پھر علامات قیامت جو ہیں یاد رکھو وہ دو قسم پہ ہیں، ایک علامات صغریٰ کہلاتی ہیں اور ایک علامات کبریٰ کہلاتی ہیں. ایک علامات ہیں جو چھوٹی علامتوں میں ہیں، ایک علامات ہیں جو بڑی علامتوں. علامات صغریٰ جو ہیں ان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کی علامات میں ہے کہ بندہ اپنے دوستوں کا تو بڑا خیر خواہ وفادار ہوگا لیکن ماں باپ کا نافرمان ہوگا. دوست بڑی تعریف کریں گے کہ جی بڑا اخلاق والا آدمی ہے، بڑا اچھا دوست ہے، بڑا ملنسار ہے، بڑا وفادار ہے، لیکن ماں باپ کا نافرمان. اس لیے حضور نے فرمایا کہ یہ بھی قیامت کی علامت ہے کہ ائی برا صدیقہ ہو یا ابکا ابواہ ہو، کہ دوستوں کے ساتھ وفا اور والدین سے جفا. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بھی علامات قیامت میں ہے کہ دنیا میں گانا بجانا، مغنیات، مطربات، یہ فی مسائل جو ہیں یہ بہت پھیل جائیں گے. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بھی علامات قیامت میں ہے کہ شراب نوشی کی کثرت ہو جائے گی. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بھی علامات قیامت میں ہے، یتہارجون کما یتہارج الحمر، کہ لوگ انسان ہو کر بھی ایسی فحاشی اور بے حیائی کریں گے جیسے جانور کرتے ہیں. یعنی جانور جیسے جانور کے آگے نہیں شرماتا، یہ بھی دو چار پانچ دس دوست مل کے بے حیائیاں کریں گے اور کوئی شرم نہیں. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بھی علامات قیامت میں ہے کہ یکثر القراء ویقل العلم، قرآن پڑھنے والے تو بہت ہوں گے لیکن علم نہیں ہوگا، بہت قاری ہوں گے، بہت مولوی ہوں گے لیکن علم نہیں ہوگا. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بھی علامات قیامت میں ہے کہ عرب کی سرزمین جو ہے سونا چاندی ابلے گی. اور یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بھی قیامت کی علامات میں ہے کہ سرزمین عرب کے وہ لوگ جو بکریوں کے چرواہے تھے اور پاؤں میں جوتا نہیں ہوتا تھا، جنگلوں میں اونٹ چرایا کرتے تھے، وہ بڑی بڑی بلڈنگیں بنائے گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ انتلد الامت ربتہا، کہ جو کنیزے ہیں اور باندیاں ہیں اور نکرانیاں ہیں ان کی اولاد جو ہے وہ تمہاری سردار بن جائے گی. یعنی نیچ درجے کے لوگ اوپر آ جائیں. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علامات قیامت میں یہ بھی علامت ہے کہ تمہارے سردار اور تمہارے حاکم جو ہیں وہ برے لوگ ہوں گے،
اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بھی علامات قیامت میں ہے کہ امراء اغنیاؤکم بخلاؤکم، تمہارے بڑے بڑے غنی لوگ جو ہیں، بڑے بڑے کروڑپتی لوگ جو ہیں بخیل ہوں گے، ہمسائے بھوکے مر رہے ہوں گے اور ان کے گھروں میں پکوان پکتے ہوں گے. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بھی علامات قیامت میں سے ہے کہ امورکم الی نسائکم، کہ تمہارے معاملات جو ہیں وہ عورتوں کے ہاتھ میں آ جائیں. گھر میں مرد کی حکمرانی کے بجائے عورت کی حکمرانی، جہاں عورت چاہے وہی رشتہ ہوگا، مرد کی بات نہیں چلے، جو عورت چاہے وہ گھر میں ہوگا. نافرمانی ہے، بے حیائی ہے، گھر میں پروگرام ہیں اور بڑی بڑی پارٹیاں ہیں، فنکشن ہیں اور اس میں سب لوگ مخلوط، کھانے پینے اٹھنے بیٹھنے، بیوی کسی بات سے راضی ہے، خاوند خاموش، بول ہی نہیں سکتا. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب یہ علامات قیامت آ جائیں گی تو فرمایا پھر اس وقت حال یہ ہوگا کہ فبطن الارض خیر من ظہرها، پھر آدمی مر جائیں تو بہتر ہے، زمین کے اندر چلا جائے زمین کے اوپر رہنے سے تو زیادہ بہتر ہے کہ چلو فتنوں سے تو بچ گیا تھا. اور اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بھی علامات قیامت میں ہے کہ ان یکون المعروف منکرا والمنکر معروفا، کہ بھلائی کا کام جو ہے وہ برا نظر آئے گا اور برائی والے کام جو ہے وہ اچھے نظر آئے گا. آج دیکھ لیں آپ، اگر کوئی آدمی دین پہ چل رہا ہے، دین والی شکل ہے، لوگ مذاق اڑاتے ہیں. اور اگر اس کی شکل بھی کافروں والی ہے، اعمال بھی کافروں والے ہیں، تعلیم بھی کافروں والی ہے، اٹھنا بیٹھنا بھی کافروں کی طرح ہے، لوگ کہتے ہیں جی بڑا آدمی ہے، فارن ریٹرن ہے، باہر کا پڑھا لکھا بندہ ہے. اگر وہ بخاری پڑھاتا ہے، مسلم پڑھاتا ہے، قرآن پڑھاتا ہے، جو جی ملا لوگ ہیں ان کا کیا ہے جی، زکات کا 200 روپے بند کرو ان کا. بس یہ بھی علامات ہے قیامت. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا کہ قتل عام ہو جائے گا، اور فرمایا کہ لا یدری القاتل، قتل کرنے والا بھی نہیں جانتا ہوگا کہ میں کیوں قتل کر رہا ہوں بھائی، اور مقتول بھی نہیں جانتا ہوگا کہ مجھے کس جرم میں مارا گیا، میں تو سکول جا رہا تھا، مدرسے جا رہا تھا، ٹرین میں بیٹھا تھا، بس میں بیٹھا تھا، مجھے کیوں مارا، ابھی میں نے کیا کیا. یہ بھی علامات قیامت ہیں. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا فتن اتنی عام ہو جائیں گے کہ انت الحلیم حیران، بڑے بڑے عقل والے حیران ہو جائیں گے، کیا ہو رہا ہے، ابھی کیوں ہو رہا ہے، سمجھ ہی نہیں آئے گا. مسلمان مسلمان کو مار ڈالے، کوئی سمجھ آنے والی بات ہے؟ مسلمان تو مسلمان کا بھائی ہوتا ہے، مسلمان تو مسلمان کا محافظ ہوتا ہے، مسلمان کی تو تعریف یہ ہے کہ جس کی زبان اور ہاتھوں سے بھی لوگ محفوظ رہے، لیکن وہی مسلمان ایک دوسرے کا گلا کاٹے. اور پھر قتل کے نئے نئے انداز اختیار کیے جائیں کہ زندہ انسانوں کو ڈرل کیا جائے، ان کے ٹکڑے کر کے بوریوں میں بند کر کے کوڑے کرکٹ میں پھینک دیے جائیں، پھینکنے والا بھی مسلمان، لاش بھی مسلمان.
اسی طرح آپ دیکھیں کہ کوئی مسلمان یہ تصور کر سکتا ہے کہ کسی کی بہن بیٹی بیوی کو اغوا کرے؟ مسلمان ہو کر کسی کی بہو بیٹیوں کو گن پوائنٹ پہ اغوا کیا جائے، اڑیاں کر کے بازاروں میں پھرایا جائے، اور بازار بھی مسلمانوں کا، محلہ بھی مسلمانوں کا، شہر بھی مسلمانوں کا، غیرت کسی میں نہیں. اور اسی طرح کیا یہ مسلمان یعنی کلمہ رسول پڑھنے والے مسلمان سے یہ توقع ہے کہ کسی مسلمان کی، کسی ہاری کی، کسی مزارا کی، کسی غریب کی بیٹی کو گن پوائنٹ پہ لا کے آٹھ بندے اجتماعی زنا کریں؟ یہ تو عام علامات قیامت ہیں جن کو صغرا کہا جاتا ہے، اور علماء فرماتے ہیں کہ جتنی چھوٹی قیامت کی علامتیں ہیں ساری پوری ہو گئی ہیں، گزر گئی. اسی طرح ایک دفعہ جب حضور پاک نے، سرکار دو عالم نے، رحمت دو جہاں نے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فتن کا ذکر فرمایا تو صحابہ نے پوچھا کہ ہم کریں کیا یا رسول اللہ، جب ایسے فتنوں میں ہم گر جائیں کیا کریں؟ فرمایا املک علیک لسانک، اپنی زبان کو بند رکھنا، اکثر سیفک، اپنی تلوار کو توڑ ڈالنا، اغلق علیک بابک، اپنے دروازے کو بند رکھنا، بس بالکل الگ تھلگ ہو جانا، پھر تو شاید فتنے سے بچ جاؤ، ورنہ بڑا مشکل ہے. اور اسی طرح حضور نے فرمایا کہ ان یفر الرجل بدینہ مخافت شرہ، ایسا وقت بھی میری امت میں آئے گا کہ لوگ دین بچانے کے لیے بےچارے اکیلے پہاڑوں پہ بھاگ جائیں. یہ تو علامات صغرا ہیں یعنی چھوٹی علامتیں ہیں، اور یہ ساری گزر گئی. اور جو علامات کبرا ہیں، علامات بڑی علامتیں ہیں قیامت کی، ان علامتوں میں سے خروج دابت من جبل صفا، حضور نے فرمایا کہ جہاں سے صفا شروع کرتے ہو نا دوڑنے کے لیے، اس پہاڑی کے نیچے سے ایک جانور نکلے گا، یہ تکلم بولے گا جیسے انسان بولتا ہے. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بڑی علامتوں میں خروج المسیح الدجال، دجال کا ظہور جو ہے وہ بھی علامت قیامت بڑی علامتوں میں، اور ساری دنیا کی گردش کرے گا، ہر جگہ پہنچے گا، اور اس کے ایسی ایسی شعبتیں اور قوات استدراجیہ ہوں گی کہ وہ دریاؤں کو حکم دے گا تھم جاؤ، دریا رک جائیں گے، زمینوں کو حکم کرے گا اخرجی کنوز کے، زمین خزانہ نکالو اپنا باہر، زمین خزانے اگل کے باہر پھینک دے. ساری دنیا کا دورہ کرے گا اور دنیا کو گمراہی اور فتنے میں ڈالے گا. صرف دو شہر ہیں جو محفوظ رہیں گے، ایک مکہ مکرمہ اور ایک مدینہ منورہ. حضور نے فرمایا اللہ انکا بھی حل ملائکہ، اللہ کے فرشتے آ جائیں گے پہرا دینے پر، اور وہ کوشش کرے گا داخل ہونے کی لیکن داخل نہیں ہونے دیں گے. اسی طرح حضور نے فرمایا کہ علامات قیامت میں سے ہے خروج یا اجوج و ماجوج، یا اجوج ماجوج جو ہے ذوالقرنین نے جو سد بنائی تھی اس کے پیچھے بند ہیں، وہ نکل پڑیں گے. اسی لیے ایک دن میرے محبوب رحمت دو عالم، رحمت دو جہاں،
صلی اللہ علیہ وسلم جب نیند سے بیدار ہوئے تو آپ کے چہرے پہ بڑی پریشانی کا عالم تھا اور آپ کی زبان مبارک پہ تھا کہ ویل للعرب من شر قد اقترب, آپ کے گھر میں ہلاکت آ گئی, عرب کے لیے شر قریب آ گیا. ان نے پوچھا حضور کیا فرمایا, فوتحا رجم یاجوج و ماجوج, ردم یاجوج و ماجوج و حلقہ. حضور نے ایسے حلقہ بنایا, فرمایا اتنی سوراخ ان نے دیوار میں کر لیا ہے. اور جب وہ نکلیں گے ہم کل حد بن ینسلون, ایسی بلا ہوں گے وہ یاجوج ماجوج کے دریاؤں پہ گزریں گے, دریا کا پانی پی جائیں گے, دریا خشک ہو جائے. جس کھیتوں سے گزریں گے تمام کھیت جو ہیں وہ نکل جائیں گے, کھا جائیں گے, ہر بلا کھا جائیں گے. اور فتنہ دجال جو ہے وہ بڑے عروج پہ ہوگا, اس کے ساتھ اپنی جنت بھی ہوگی جہنم بھی ہوگی. جو دجال پہ مانے گا جنت جاؤ بھائی, نہیں مانے گا تو جہنم میں ڈالو بھائی. اسی لیے میرے عزیز یاد رکھیں کہ کوئی بندہ اگر دریاؤں کے پانی پہ چلتا ہوا نظر آئے, آگ کے انگاروں پہ چلتا ہوا نظر آئے, ہواؤں میں اڑتا ہوا نظر آئے, وہ ولی اللہ نہیں ہو سکتا جب تک متبع سنت محمد مصطفیٰ ہو. وہ دجال ہو سکتا ہے, کوئی دجال کا چیلا ہو سکتا ہے, کوئی دجال کا ماننے والا ہو سکتا ہے, اس کے بعد بھی یہ شعبے ہو سکتے ہیں کہ آپ کو ایک جھلک دکھا دے اور پاگل بنا دے. یہ معمولی باتیں ہیں. ولایت کی علامت جو ہے وہ عشق محمد مصطفیٰ ہے. ولایت کی علامت جو ہے اتباع محمد رسول اللہ, کہ ان کا ہر قلم ہر قدم ہر حکم ہر قول ہر فعل اتباع محمد الرسول. یہ اللہ کے ولی ہیں, اللہ ان کی صحبت آپ کو بھی اور مجھے بھی نصیب فرمائے, اور ان کی صحبت سے ہی انسان کی اصلاح ہو سکتی ہے. یہ تھا کہ صحبت دکھلا دینا, کسی کو جھوٹے خواب سنا دینا, کسی کو علم جبر یا علم نجوم اور علم آداد کا سہارا لے کے چند جھوٹی سچی باتیں بتا دینا, یہ ولایت نہیں ہوتی. جیسے آج کل یورپ میں بھی علم الحاضرات کا ایک فتنہ چلا ہوا ہے, وہ کافر ہیں, انگریز ہیں, یورپین ہیں, لیکن علم الحاضرات میں بڑے ماہر ہیں. آپ وہ کہتے ہیں جی آپ اپنے بیٹے سے, باپ سے, دادا جو مر گیا ہے اس سے بات کرنا چاہتے ہیں, بیٹھے ہم آپ کی بات کرواتے ہیں. اور آدمی حیران ہو جاتا ہے جب وہ سنتا ہے میرا دادا بول رہا ہے. اب وہ تو آپ کے دادے کو نہیں جانتے تھے, وہ کہتے ہیں جی آپ خود پہچانے, آواز آپ کے دادا کی ہے. یہ کوئی ولایت نہیں, یہ فتنے. اسی طرح ایک نیا فتنہ ظہور میں آیا ہے کہ وہاں ایک عورت ہے اور وہ جناب جو ہے نا اپنے علم کے زور سے لوگوں کا علاج کرتی ہے, آپریشن کرتی ہے ہاتھ سے. دنیا کے کونے کونے سے لوگ وہاں جاتے ہیں, ہوٹل بک ہیں, کمرے نہیں ملتے, جگہ نہیں ملتی, اور اچھا وہ پیسہ بھی نہیں لیتی. ایک صندوق اسے رکھا ہوا ہے کہ جی اپنی خوشی سے جو مرضی ہے ڈال دو. اور وہ اپنا کبھی کبھی آپ لوگ آ جاتے ہیں کہتے ہیں جی نہیں وہ تو پہاڑوں میں چلی گئی عبادت کے لیے, اپنا ریاضت کے لیے, پتہ نہیں کب آئے گی. پھر وہ آ جاتی ہے,
مریض کو لٹا دے گی. ہاں جی کیا ہے آپ کو جی؟ گردے میں پتھری ہے. ٹھیک ہے جی لیٹ جاؤ. مریض لیٹ جاتا ہے, باقاعدہ وہاں اسٹریچر ہیں, باقاعدہ وہاں آپریشن تھیٹر ہیں, اس کو لٹا دیتی ہے اور لٹانے کے بعد وہ اندھیرا کر کے بھی کچھ پڑھتی ہے. پڑھنے کے بعد وہ اس کی اسی جگہ پہ ہاتھ رکھتی ہے اور ایسے اور یہ لے لیے پتھری. پتھری نکال کے ہاتھ میں پکڑا دیتی. جائیں گی آپ کی دیکھ رہا ہے کچھ بھی, کوئی ٹانکے, کوئی شانکے, کوئی سوراخ, کوئی ٹھیک ہو گیا ہو کہتے جی میں ٹھیک بھی ہو گیا ہوں. اچھا اب اس کے اس جیسی کئی پیدا ہو گئی ہیں. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ بھی ایک ایسا فتنہ ہے, تو اب اس کو کیا کہیں گے کہ یہ نعوذ باللہ کو اللہ کی ولی ہے, وہ تو کافر ہے. اچھا اسی طرح جو بڑے بڑے یوگی گزرے ہیں نا ہندو میں, بڑے بڑے جو صحیح معنی میں یوگی ہوتے تھے, گیان دھیان والے, جنہوں نے ریاضت کی ہوتی تھی, محنتیں کی ہوئی ہوتی تھی, ان کے پاس ایک علم ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں سلب الامراض. سلب الامراض کا کیا معنی ہوتا ہے کہ آپ بیمار لے گئے, آپ نے کہا جی اس بیچارے کو فلاں تکلیف ہے, سر میں درد ہوتا ہے اور ہم عاجز آ گئے, تمام ٹیسٹ ٹھیک ہیں, تمام دنیا کے ڈاکٹر زور لگا چکے ہیں, یا اس کو رسولی ہے, یا اس کو ٹیومر ہے, یا اس کو فلاں ہے. وہ مریض کو سامنے بٹھا دیتے ہیں اور کہتے ہیں ٹھیک ہے جی آنکھیں بند کرو. آنکھیں بند کی وہ خود بھی آنکھیں بند کر کے مراقبہ کرتے ہیں, اس کی مرض کو سلب کر لیتے ہیں. پانچ منٹ دس منٹ کے بعد مریض کہتے ہیں مجھے کچھ بھی نہیں. تو میرے عزیز یہ جو ہے نا یہ علوم شیطانیہ ہے, یہ ولایت نہیں. یہ ہندو کے پاس بھی ہو سکتے ہیں, یہ کافروں کے پاس بھی ہو سکتے ہیں, یہ منجمین جو ہیں مفسدین فی الارض جو ہیں ان کے پاس بھی ہو سکتے ہیں. آپ کسی اچھے پامس کے پاس چلے جائیں, وہ آپ کا ہاتھ دیکھ کے آپ کو ایسی ایسی باتیں بتائے گا کہ آپ کا دماغ خراب ہو جائے. اسی طرح اگر آپ ان کے پاس جائیں, وہ کہیں گے جی اچھا ہم آپ کی جنم پتری بناتے ہیں, اور اس کے بعد وہ آپ نام بتا دیں, ماں کا, اپنا, باپ کا, تاریخ پیدائش, وہ جناب آپ کی جنم پتری بنا کے آپ کا سیارات, آپ کے برج افراد, اور بالکل نعوذ باللہ ایسا کچا چیٹھا آپ کے سامنے رکھے, آپ حیران ہو جائیں گے یار اس کو تو سارا پتا ہے. تو یہ ہدایت نہیں ہوتی, اس لیے ہمیشہ یاد رکھا کریں. ولایت کا معنی اسی طرح جیسے علماء کو یاد رکھو کہ علماء کا معنی یہ نہیں ہوتا جس کے پاس علم بڑا ہو وہ عالم نہیں ہوتا. علم تو مطالعے سے حاصل ہوتا ہے. بڑے بڑے کافروں میں ایسے ایسے لوگ گزرے ہیں, ایسے فلسفی گزرے ہیں, مفکر گزرے ہیں, ایسے کاتب گزرے ہیں, ایسے رائٹر گزرے ہیں, ایسے بڑے بڑے یعنی علم اقتصادیات والے, فلکیات والے گزرے. آپ حیران ہو جائیں گے ان کے پاس جتنا مطالعہ ہے تمہارے پاس کہاں ہے. تو یہ نہیں, علم کا معنی ہی قرآن نے بتلا دے کہ انما یخش اللہ من عباده العلماء, کہ اپنے علم کے مطابق جتنا اللہ سے زیادہ ڈرنے والا محمد مدنی کی اتباع کرنے والا وہ عالم ہوتا ہے. علم کتابیں پڑھنے کا نام نہیں ہوتا, وہ تو کتابیں کوئی بھی پڑھ سکتا ہے, اسٹڈی کوئی بھی کر سکتا ہے. ایسے ایسے کالم نویس ہیں, ایسے ایسے آپ کے رائٹر ہیں,
کہ ان کو ان کی کتابیں پڑھیں تو آدمی دنگ رہ جائے کہ اتنا بڑا علم ہے ان کے پاس لیکن نہ دین ہے نہ کتاب ہے نہ نماز ہے نہ روزہ ہے نہ حج ہے نہ زکات ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ علامات قیامت ہیں. اچھا پھر علامات قیامت کے دو حصے ہیں یاد رکھ لو. جیسے دو حصے تھے نا علامات صغرہ علامات کبریٰ. کبریٰ میں کیا ہے؟ خروج دابا، خروج یاجوج ماجوج، خروج دجال، نزول عیسیٰ ابن مریم. حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام بھی اتریں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں سے ہی دجال مارا جائے گا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پوری سرزمین اللہ کی پوری زمین میں عدل اور انصاف کا بول بالا کر دیں گے. کفر کی قوتوں کو مٹا ڈالیں گے، اسلامی قوتیں ابھر آئیں گی، اللہ کا دین غالب ہو جائے گا. تو اس لیے یہ علامات کبریٰ ہے. اب پھر علامات کو سمجھیں قیامت کو کہ دو قسم کی ہیں. ایک وہ ہیں جو نفخ سور سے قبل ہیں اور نفخ سور جو ہے وہ بھی دو دفعہ ہیں. ایک کو کہتے ہیں نفخۃ الصعق اور ایک کو کہیں گے نفخۃ البعث.
وقت ہوگا جس کے بارے میں قرآن کہتے ہیں ساتھ نگان اس لیے اللہ پاک فرماتے ہیں کہ میرا محبوب لوگ جو آپ سے پوچھتے ہیں کہ قیامت کی گھڑی کب ہوگی جب قیامت ہوگی تو کیا منظر ہوگا ان زلزلت الساعت شیء عظیم یوم ترونها تذهل کل مرضعة اما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد اللہ فرماتی ہے جب دودھ پلانے والی ماں اپنے بچے کو پھینک دے گی جب حاملہ عورتوں کے حمل گر جائیں گے جب جانور مارے مارے پھریں گے جب سب کچھ فنا ہو جائے گا آسمان گر جائیں گے زمینیں پھٹ جائیں گی اور بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ جب ساری مخلوق پہ موت آ گئی اللہ فرمائے گی جبریل کب بچ گیا اب کب کتنی مخلوق بچ گئی اللہ عالم اللہ بھی جانتے ہیں لیکن پھر پوچھیں تو جبریل علیہ السلام عرض کریں گے کہ مولا اب کوئی بھی نہیں بچا مگر ہم چار فرشتے بچ گئے جبرائیل میکائیل اسی طرح اسرافیل اور جس کو آپ اسرائیل کہتے ہیں یا اسرائیل نام ایک ہے اللہ حکم دیں گے کہ جبریل اب تک تو موت کی زندگی جو تھی وہ ملک الموت کی تھی اب تمہیں میں حکم دیتا ہوں کہ ان تینوں کی روح قبض کرو ختم وہ تین بھی مر جائیں گے اللہ فرمائے کم بچیا اب کتنی بچ گئے ہو جبریل علیہ السلام عرض کریں گے ما بقی الا عبد سلیم اللہ اب تیرا ایک بندہ عاجز جبریل باقی اللہ حکم دیں گے مجھ مر جا تم ہی ختم ہو جا کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام اللہ نے فرمایا کہ ہر چیز پہ فنا کل شیء ہالک الا وجہہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شیء علیم اس لیے قیامت کو سمجھیں قیامت ایسی بات نہیں ہے کہ تم کھیل کود میں پھنس جاؤ اسی لیے میرے محبوب نے فرمایا لو عالم تم اگر تم جانو کہ آگے کیا حال ہوگا لذہک تم قلیلاً ولبکی تم کثیرا تم ہنسنا کم کر دو اللہ کے آگے رونا زیادہ کر دو کہ رونے کے بغیر پناہ نہیں ملتی اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ قیامت کے ہے مناظر کو سامنے رکھنے کا معنی یہ ہوتا ہے کہ آدمی کو استحضار رہے اور پھر یہ بھی حدیث میں ہے کہ اذا مات قامت قیامت کہ جب بندہ کوئی مر جاتا ہے اس کی تو گویا قیامت ہو گئی کیوں اب تو وہ قیامت کو ہی روچے گا نا اور اسی لیے اللہ نے قرآن پاک میں فرما دیا والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى اللہ فرماتی ہے کہ جب وہ عالم ہوگا جب پنجری پنجری سے ٹکرائے گی جوانا کے سانس نکل گیا ہے اب ڈانگ ڈانگ سے لڑکھڑا رہی ہے اور بعض علماء نے فرمایا کہ نا سانس سے مراد یہ ہے کہ دنیا کا آخری دن ہے اور آخرت کا پہلا دن ہے وہ ٹکر رہی ہے
إلى ربك يومئذ المساق. اب جب موت سامنے آئی اب کہتے ہیں ہائے میں نے صدقہ نہ کیا, فلا صدق ولا صلى ولا كذب وتولى. اللہ فرماتی ہے نہ اس نے خیراتیں کی, نہ اس نے نمازیں پڑھی, نہ عبادات مالی کا خیال کیا, نہ عبادات بدنی کا خیال کیا, بلکہ دوستوں میں بیٹھ کے تقدیر کرتا تھا. چھوڑو بھی ہیں کیا قیامت, کیا قبر, کیا حشر, کس نے اٹھنا ہے, چھوڑو یار مولویوں کی باتیں. تو اب وہ منظر سامنے آ جائے گا. تو اب جناب یہ ہے کہ جب دوسرا نفع سور پھونکا جائے گا تو سب اپنے قبروں سے کھڑے. اور اس وقت بھی یاد رکھو سب سے آخر میں آنے والے نبی محمد مصطفیٰ, آخری نبی, خاتم الانبیاء والمرسلین, لا نبی بعده ولا رسول بعده ولا شریعة بعد شریعته ولا کتاب بعد کتابه. جس کے بعد نہ نبی آئے گا, نہ کوئی رسول آئے گا, نہ کوئی اللہ کتاب اتاریں گے, نہ کوئی اور شریعت آئے گی, بس ختم. اسی لیے علماء نے لکھا کہ اللہ کی حکمت ہے کہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور جب ختم کرتے ہیں تو قسط من الجنۃ والناس, یعنی ابتدا بے سے کرتے ہیں, ختم سین سے کرتے ہیں. ان کو ملائیں تو کیا ہو جاتا ہے کہ بس. اللہ اکبر. تو یہ علامات قیامت ہیں, اس کے لیے ذہن تیار ہو جائیں اپنے. اور تیاری کیا ہے؟ اس لیے قرآن بار بار کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون. اللہ فرماتے ہیں لوگو اللہ سے ڈرو اور غور کرو, تفکر کرو, تدبر کرو کہ تم نے کل آنے والے کے لیے کیا تیاری کی ہے. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. اللہ نے فرمایا ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو خدا کو بھی بھول بیٹھے. ہر روز روز عید اور ہر شب شب برات, دن ہے, رات ہے, لہو ہے, لعب ہے, کھیل ہے, کود ہے, فلمیں ہیں, شراب ہیں, کباب ہیں, شباب ہیں. اب تو دیکھو کہ ہماری بیٹیاں بسنت کے پرچم بھی اپنے رخساروں پہ بنواتی ہیں, جھنڈے کے نشان بھی بنواتی ہیں. لوگ خوش ہوتے ہیں, دیکھو جی کیا محبت کی علامت ہے. سبحان انا للہ و انا الیہ راجعون. پر جھنڈے کو تو لہرانا چاہیے نا جی اوپر, ان لوگ لڑکیوں کو لٹکانا چاہیے اوپر. انا للہ و انا الیہ, محبت کا کوئی انداز ہے آج تک تمہیں؟ یہ تو خیال نہیں آیا میں قرآن شریف کی شکل بنا لوں, میں حدیث مبارک لکھ لوں, میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنا کو سامنے رکھ لوں. نانا خیال آیا تو کہاں آیا بسنت کے پرچم بنانا. اور یاد رکھو حضور کی امت کا حال جو ہے نا بالکل, اب تو بس امت کے تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے. اسی لیے حالی
ہوتا تھا نا کہ اب وقت دعا ہے کیا مانا ڈاکٹر ہوتے ہیں نا مریض داخل ہو آئی سی یو میں ہو اور ورثا باہر کھڑے ہوتے ہیں ڈاکٹر نکلتے ہیں پوچھتے ہیں ڈاکٹر کیا حال ہے دعا کرو مانا ہوتا ہے کہ اب ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں اسباب ختم ہو گئے اب دعا کرو اللہ بچا دے تو بچا دے اب اس امت کا بھی حال ختم ہے اس کو بھی اب اللہ اپنے رحمت سے بچا دیں تم لوگوں کی کوئی دعائیں لگ جائیں اس لیے آپ عمرے سے آئے ہیں یہاں رہتے ہیں میری یہ گزارش ہے درخواست ہے کہ جب موقع ملے طواف کر کے دو رکعت پڑھ کے عالم اسلام کے لیے دعائیں کریں اس بلد الامین حرمین کے لیے دعائیں کریں پاکستان کے لیے دعائیں کریں کشمیر کے لیے دعائیں کریں اب حال بالکل فنا کے قریب آ گیا دعا کرو شاید اللہ مہلت دے دے اللہ اکبر تو اب یاد رکھیں گے جناب کہ علامات صغرا تو گزر گئی ہیں باقی علامات کبرا کا دور آئے گا اور اس کے بعد پھر سور پھونکا جائے گا دنیا فنا ہو جائے گی پھر سور پھونکا جائے گا سب قبروں سے اٹھیں گے اب آخر میں آنے والے نبی میرے مدنی محمد مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ بھیجا تو مجھے اللہ نے سب سے آخر میں ہے لیکن جب قیامت ہوگی تو سب سے پہلے اٹھنے والے محمد مصطفیٰ ہوں گے ہمیں کہ سب سے پہلے میرے روزہ مبارک کی زمین کھلے گی اللہ اکبر دعا کریں کہ اللہ ہمیں حضور کی محبت میں زندگی دے اور حضور کی محبت میں موت دے اور اللہ بلد الامین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ رکھے اللہ پاکستان میں استحکام نصیب کرے دعا کریں وہاں جو آپس میں جھگڑے ہیں فتنے ہیں لسانی ہیں قومی ہیں صوبائی ہیں عصبیت عصبیتیں ہیں اللہ ان کو مٹا کے پھر سب کو بھائی بنا دے اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کے حال پہ رحم کر دے کشمیر کے مسلمانوں کے لیے تمام عالم کے مسلمانوں کے لیے دل سے دعا کیا کریں ہمارے بس میں کچھ نہیں لیکن اللہ کے آگے رونا تو ہے نا یہ تو مشکل نہیں ہے نا کہ آدمی پل قدم پہ کھڑا ہو جائے طواف کر لے دو رکعت پڑھ لے بس تہین ہوگی صبر و صلاح ان اللہ مع الصابرین اور اللہ کے آگے گڑ گڑا کے تہجد میں اور علیحدگی میں دعائیں کریں شاید تیری دعاؤں سے بیا پار ہو جائے ورنہ بظاہر اسباب کی حد تک امیدیں نہیں کہتے جی کہ آپ فرماتے ہیں کہ علماء کے ساتھ صحبت میں بیٹھا کریں کون سے عالم دردی ڈھونڈنے وقت مولوی مکی سے پوچھتے ہو کہ کس دردی سے کپڑا سلائیں کھانا پکانے کے لیے باورچی کے بارے میں بھی مجھ سے مشورہ لیتے ہو کہ کون سے ہوٹل کا کک اچھا ہے ڈشز اچھی ہیں کھانا اچھا ہے دلی اچھا ہے فرنیچر بنانے والا فلاں اچھا ہے تو تمہیں آج تک عالم کا پتہ نہیں لگ سکا ہے کیوں ایسی باتیں کرتے کیوں اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہو جو قرآن و سنت پہ صحیح چلنے والا ہے جو بدعت میں ہے وہ سنت کا مخالف ہے جو شرک میں ہے وہ توحید کا مخالف ہے جو صحابہ کا منکر ہے وہ جماعت کا مخالف ہے جو احکام قرآن کا منکر ہے وہ خارج اسلام ہے تو نہیں پتا لگ سکتا کہ حق والا کون ہے ایسی بچی والی باتیں کرتے ہیں کہ میں نے کارپوریشن سے قرضہ لیا تھا 3 لاکھ پتہ نہیں کتنا ملا مجھے 1,82,000 باقی جو تھا وہ بینک کا عملہ کھا گیا تو حرام میں تو ایسا ہوتا ہے یم حق اللہ الربا صدقہ جب تم حرام لینا چاہتے تھے تو حرام کھانے والوں نے تقسیم کر لیا
انہوں نے آپ کے ساتھ بھی حربانی کی ہوگی نا کہ حرام زہر ہے سارا کھا کے مر جاؤ گے، ذرا تقسیم کریں، کچھ ہم کھائیں کوئی تم کھائیں، باقی اب بھرنا تو میرا بھائی ہے، اب شریعت تو الگ بات ہے، بات یہ ہے کہ تم نے قرضہ لیا ہے، سود لانت آپ نے خود قبول کی ہے، ایک 382 کا 182 دس سب تو تم نے 382 پہ کیا ہے نا، کس نے پٹی باندھی تھی تمہاری آنکھوں میں، نہ لیتے کیا تو میں نہیں رہتا، اگر جہنم خریدا ہے تو اب بھگ تو پسرے پوچھ رہے کہ اب کیا ضرورت، لیتے وقت مسئلہ نہیں پوچھا تم نے، مسئلہ تو یہ ہے کہ لینے والے پہ بھی لعنت، دینے والے پہ بھی لعنت، لکھنے والے پہ بھی لعنت، گواہی دینے والے پہ بھی لعنت، کہتا جی کہ میں قرآن پاک یاد کر رہا ہوں تو کوئی ایسا وظیفہ بتائیں کہ حافظہ میرا قوی ہو جائے، مجھے وظیفے آتے تو میں پیر نہ بن جاتا، سوکھا سا آسان کام کر لیتا، مجھے وظیفے شریف آتے نہیں، سب سے بڑا وظیفہ ہے کہ زمزم جس نیت سے پیو گے انشاءاللہ چپاؤ، بس صبح شام زمزم پیو اسی نیت سے، اللہ پاک رحمت کریں گے، باقی میرا بھائی مجھے تو اپنے وظیفے نہیں آتے، مجھے اپنے احوال کے وظیفے نہیں آتے، اپنے گھر والوں کے لیے نہیں آتے، تمہیں کیا بتاؤں، یا کسی بزرگ سے شیخ سے رابطہ کریں، اگر ایک آدمی میقات میں پہنچا، عصر کی نماز ہو گئی تھی، عصر سے لے کر مغرب تک چونکہ کوئی نماز نہیں پڑھی جاتی تو لہذا وہ دو رکعت احرام کی نہ پڑھے، وہی بس لبیک پڑھ کے چل پڑے، آدمی نے تمام سے پہلے صفا مروہ دوڑ لی اور بعد میں تمام کیا، یہ ایسے ہے جیسے نماز تو پڑھ لی لیکن وضو بعد میں کیا، کیا خیال ہے نماز ہو جائے، وہ صفا بھی نہیں ہوگی، تمام کے بعد دوبارہ صفا مروہ دوڑ لی، وہ بیٹے پیدا ہوئے ان کی جلد خراب تھی، فوت ہو گئے تو ڈاکٹر کہتے ہیں علاج کوئی نہیں، اللہ سے دعا کرو بیوی کو زمزم پلاؤ، خود بھی زمزم پیو، اور میں کیا بتا سکتا ہوں، ایک حرم کا خادم ہے، کام چھوڑ کے دوسری جگہ جانا چاہتے ہیں، کوئی بات نہیں، کیا کوئی اور اس کے بدلے میں آگے خدمت کر لے گا، اس طرح تو اگر آپ 200,000 عمرے پہ آتے ہیں آپ تو خدمت نہیں کرتے، لہٰذا آپ سب گنہگار ہیں، اس کو اللہ جتنے دن اپنے گھر کی موقع دے گا خدمت کا کرے گا، نہیں تو سب کوئی کوئی بات ہے، کوئی گناہ نہیں، اس کو اور جگہ تنخواہ اچھی ملتی ہے، جا سکتا ہے، مسجد عائشہ سے جو عمرہ کرتے ہیں وہ بھی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بالکل ٹھیک ہے، حجر اسود کا بوسہ موقع مل جائے الحمدللہ، نہ ملے الحمدللہ، اشارہ کریں وہ بوسے شکایت مقام ہے، عورتیں نماز جنازہ پڑھ سکتی ہیں بالکل، اگر حرم میں موجود ہیں تو جنازہ پڑھ لیں، اپنے گھر سے جنازے کے لیے آنا جو ہے وہ عورت کے لیے ضروری نہیں ہوتا، لیکن اگر موجود ہے تو نماز ہے کیوں نہ پڑھے، اگر کوئی آدمی درود شریف پڑھ کے قرآن پڑھ کے پانی میں دم کر کے کسی کو دے کوئی حرج نہیں، کبھی حضرت حسن حسین کے لیے سیب جنت سے آئے تھے، اللہ کو بتا آپ کو بتا ہوگا قرآن حدیث میں تو آئے نہیں، سیب جنت سے کھلا رہے ہو اور کربلا میں پیاسا شہید کروا رہے ہو، وہاں پانی نہیں منگوایا جنت سے، کسے کہانیاں ہیں جو بلدی آئے بناتے ہیں، کہتا ہے کہ 9-10 محرم کو جو شربت بنا کے پلاتے ہیں پلاتے ہیں، ادھر کہتے ہیں حضرت حسین پیاسے شہید ہوئے، لوگوں کو شربت پلاتے ہو خوشی کا دن ہے، تم بھی روزہ رکھو تاکہ حضرت کی پیاس یاد کرو،
شہر سے آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ اگر روک دیں گے تو پھر میں نہیں جاؤں گا, لیکن اگر اس کے پاس کاغذات ہیں, اقامہ ہے, قانونی کام, تو پتا چل کیوں روکیں گے. اب بہانے تو نہ بنا ہونا, اگر ہے نہیں تو پھر آ کیوں رہے ہو. بہت صورت صاحب اقاد ہے, جب بھی آؤ احرام باندھ کے آؤ. یعنی جو لوگ اللہ کے سوا غیر اللہ کو پوجتے ہیں ان کا تعلق ایسے ہے جیسے بکری کا جالا کمزور ہوتا ہے نا, غیر سے تعلق کیسے قوی ہو سکتا ہے؟ جیسے وہ کنب والے ٹوٹ جائے گا, غیر اللہ کا تعلق بھی ختم. اس پر بھی سوال آپ پڑھ سکتے ہو تو پڑھ سکتے, میں تو نہیں پڑھ سکتا. علو کا معنی فخر کرنا, بلندی پہ بیٹھنا, غرور کرنا, تکبر کرنا, زمینوں میں فساد کرنا. لا یریدون فی الارض ولا فسادا, نہ بلائی نہ فساد. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, ہر مصیبت میں پڑھا کریں. یہ بڑا عجیب اثر والا کلمہ مبارک ہے. سیدنا ابراہیم نے آگ میں جب ڈالے گئے پڑھا, سیدہ عائشہ کو جب اپنی تہمت کا پتہ چلا تو پڑھا, اور ام اسماعیل کو جب حضرت ابراہیم چھوڑ کے گئے تو انہوں نے بھی پڑھا, جب صحابہ احد کے میدان میں مشکل میں شکار ہوئے تو پڑھا. تو بہرحال حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اتنا ہو سکے مصیبت ہے, مقدمہ ہے, دشمن ہے, کوئی خوف ہے, ڈر ہے, بس سچے دل سے پڑھو اور دیکھو ایسے ہاتھوں سے سر سے جم جاتا ہے. ہاں یہ زمین اللہ کی ہے, اگر جہاں بھلائی ہو خیر ہو رہ سکتے ہو. اب اس کا معنی یہ تو نہیں کہ غیر قانونی کا ہو, وہ بھی حکم ہے کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, اولی الامر کی اطاعت جو ہے ضروری ہے. فرمایا کہ جلدی نہ کریں, انما نرد لہم عدا, یعنی سب ہمارے پاس گنے ہوئے ہیں, محفوظ ہیں, ہم سب کو اللہ قیامت میں پکڑیں گے اور عذاب دیں گے. یہ آیات جو ہے نا, کوئی تفسیر کھول کے ترجمہ دیکھو, تو سوال تھوڑا ہے کہ میں اس کا پڑھتا رہوں اور ترجمہ کرتا رہوں. کہتے ہیں جی آپ زمزم کو گرم کرنا جائز ہے, جب حاجی کو گرم کرنا جائز ہے تو زمزم کا کیا حال ہے؟ حاجی بھی تو دھوپ میں گرم ہو رہا ہے. اللہ کے بندے زمزم پانی ہے, چائے بنا سکتے ہو, سالن بنا سکتے ہو, لیکن ادب کا تقاضا یہ ہے کہ جب دوسرا پانی موجود ہے تو ہم ان کو کیوں ایسی چیزوں میں استعمال کریں؟ ہم اس کو صرف پینے کے لیے استعمال کریں, ورنہ تو پانی ہے. اگر کسی آدمی نے بھول کر ایک منٹ کے لیے حالت احرام میں کپڑا سر پہ رکھ لیا, کچھ بھی نہیں ہوتا. اگر کوئی آدمی عمرہ مکمل کرنے کے بعد احرام کھول کے کپڑے بدل کے پھر اس طرح پھروائے, اس نے گناہ کیا. صدقہ خیرات کرے, ایسا نہ کرے. احرام کی حالت میں سر مڑا کے پھر کپڑے پہنے. من نے دسل یوم الجمعہ کا مانا ہے کہ غسل کرے, اپنی بیوی دونوں غسل کریں, صبح صبح چل کے ہم مسجد میں آئے, ثواب ہوگا. میرا لڑکا ہے یا لڑکی ہے بیمار ہے, اللہ سب کو شفا دے. اللہ آپ سب بیماروں کے لیے دعا کریں, اللہ سب پہ رحم فرما دے, سب ظاہری باطنی روحانی جسمانی نفسانی بیماریاں دور کر دے. اس کے سوا کوئی شفا دینے والا کچھ نہیں. میری والدہ کو 6 سال پہلے غصے میں آ کر 3 بار طلاق دیا تھا. ایک گھر میں رہتے ہیں, راضی نامہ کرنا چاہتے ہیں, طلاق ہو گئی. ہاں جی طلاق بالکل ہو گئی. بہرحال حنفی مسلک میں تو میرا بھائی کوئی راستہ نہیں, کوئی گنجائش نہیں, تین کو وہ تین ہی کہتے ہیں. لیکن میرا مشورہ یہ ہے کہ عربی میں یہ سوال لکھ کر دارالفتاح میں جا کر سوال پیش کریں, اللہ کرے کوئی رستہ نکل آئے تیرے لیے.
میری والدہ مریض ہیں, چل پھر نہیں سکتی, بالکل آپ ان کے لیے حج کر سکتے ہیں, کیوں نہ کریں حج, والدہ کے لیے ضرور کرو. کہتا ہے جی کہ عمرہ ادا کرنے کے بعد عمرہ کیا, سر کینچی سے کئی جگہوں سے بال کٹائے. میرا بھائی دیکھو, اگر بال کتنے ہیں اور آپ نے اتنا چوتھا حصہ سارے بال سر کا کٹا دیا, پھر تو ٹھیک ہے. اگر چک لگائے کہ دو تین بال ادھر سے اور دو ادھر سے اور دو ادھر سے اور دو ادھر سے, پھر بکری دم پڑ گئی. بال بھی کٹوائیں اور دم بھی ادا کریں. کہتے جی کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک فطر کی نماز تین رکعت ہے جیسے مغرب کی نماز, کیونکہ حدیث میں آتا ہے حضور نے فرمایا مغرب کی نماز دن کا وتر ہے اور وہ رات کے وتر ہے. آدمی نے عمرہ کیا, اس کا ثواب اپنی والدہ اور دونوں بہن, نہیں ایک عمرہ ایک کے لیے, یعنی کہ ایک عمرہ کر کے سارے رشتے داروں کو ماشاءاللہ بخشوا دو. اگر دو آدمی عمرہ کر رہے ہیں, دونوں نے ثواب کر لیا, صفا مروہ توڑ لیا, اگر ایک دوسرے کے سر پہ اس طرح پھیر دیں بالکل جائز ہے. میں مکے میں رہتا ہوں, اپنی بیوی اور والدہ کو منگوانا چاہتا ہوں بغیر محرم کے نہ آئیں, ان کو کہیں کہ وہ محرم کے ساتھ آئیں. پاکستان سے آیا, عمرہ کیا, حج کیا, آخر کو الوداع طواف کر کے جانے لگا, لیکن نہیں کیا کوئی حل نہیں, پھر رہ جائے جب جائے پھر طواف الوداع کر لے. پکڑتے ہوئے سینہ کعبے کی طرف نہ کریں, ایسے چلیں جیسے چل رہے ہیں. ہر طواف میں عمرے کا ہو, حج کا ہو, نفلی ہو, سات چکر لگائے جاتے ہیں. نفلی طواف ہو یا کوئی بغیر وضو کے نہیں ہوتا, چونکہ طواف نماز کے حکم میں ہے. احرام عمرہ مکمل کرنے کے بعد کیا احرام کا دھونا ضروری ہے؟ بالکل ضروری نہیں. کوئی گندا کام کیا ہے آپ نے کہ احرام پلید ہو گیا ہے؟ لوگ مسئلے خود کرتے ہیں نا جی, جو حاجی جو غسل کرتے ہیں احرام کو بھی غسل کرتے ہیں. عورت جو ہے شوہر کو گمراہ کرتی ہے, آج کل تو اکثر عورتیں ایسا کرتی ہیں. دعا کرو اللہ ان کو بھی ہدایت دے, اللہ شوہروں کو بھی ہدایت دے, اور کیا کر سکتے ہیں. یہ تو مسئلہ ایسا ہے نا, ہم سب سے لڑ سکتے ہیں لیکن عورت سے نہیں لڑ سکتے. جہاز میں جا رہا ہے, کھڑے ہونے کی جگہ نہ ہو تو نماز بیٹھ کے پڑھ سکتا ہے, پڑھ سکتا ہے, لیکن بہتر یہ ہوتا ہے کہ پھر اترنے کے بعد دوبارہ نماز پڑھ لے. حرم شریف میں رہتے ہوئے افضل عبادت جو ہے وہ طواف ہے, کیونکہ طواف کسی جگہ بھی نہیں مل سکتا. قرآن آپ ہر جگہ پڑھ سکتے ہیں, نفل پڑھ سکتے ہیں, تہجد پڑھ سکتے ہیں, ادراک ابابین پڑھ سکتے ہیں, صدقہ خیرات کر سکتے ہیں, لیکن طواف تو نہیں کر سکتے. احرام باندھا ہوا ہے عمرے کا, احتلام ہو گیا, غسل کر کے عمرہ پورا کرے. اگر عمرہ کرنے کے بعد بار بار کرے سب جائز ہے,